बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी सर्विसेज से अदनान सदीकी। पहले भी मैं आप लोगों को डीएचए पेशावर के हवाले से मैं अपडेट देता रहा हूँ, और कुछ ऐसा गैप आ गया बीच में कि मार्केट के हालात कुछ ऐसे हो गए कि मार्केट एकदम रिवर्स, बड़ी तेजी से इसमें प्राइसेस रिवर्स हो रही थी। तो मैंने इसके अंदर मुनासिब नहीं समझा कि मैं मार्केट में कुछ ऐसी बात करूं जिससे मार्केट और ज्यादा पैनिक हो जाए, क्योंकि होता ये है कि जब मैं रेट बोल रहा होता हूँ तो इसमें जो मैं रेट बोलता हूँ परचेजर उससे भी नीचे आता है। तो मेरी कोशिश यही होती है कि पेशावर को या किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर हम बात करें तो कोई ऐसी पैनिक ना हो मेरी वीडियो कि उसमें हमें या हमारे क्लाइंट्स जो हैं, बायर हैं या सेलर हैं, वो पैनिक होकर कि सेलर अपनी चीजें सेल करें और परचेजर जो है, परचेजर क्या, हमारे कुछ भाई, कुछ इन्वेस्टर ऐसे होते हैं कि वो सेलर से चीजें बहुत कम रेट पर परचेज करने शुरू कर देते हैं और मार्केट रेट टोटल खराब हो जाता है। बीच में कुछ लोग ऐसे भी हमारे भाई हैं जो काफी ज्यादा पैनिक फैला देते हैं कि जी मार्केट लुट गई, बर्बाद हो गई, ये हो गया। हालांकि ऐसा है जरूर, लेकिन इतना भी कुछ नहीं हुआ कि जनाब यहाँ पे अब काम ना हो सके या अल्लाह ना करे कि मार्केट बिल्कुल बर्बाद हो गई है। ये सिर्फ और सिर्फ हमारी गलत असेसमेंट की वजह से मार्केट जो है रिवर्स होती है। किसी टाइम मैंने अगर सेलर को मैंने गलत कर दिया या पर प्लॉट्स के बारे में मैंने गलत वीडियो बना दी, उसमें फिर जो लोग पैनिक होके अपनी चीजें जब सेल करने के लिए आते हैं, परचेजर और इन्वेस्टर उसका गलत फायदा उठा लेते हैं और चीजें जब नीचे बाय करते हैं तो उसकी प्राइस नीचे जाके रुक जाती है। तो फिर वो एक मिसाल सेट हो जाती है कि जी हमने तो इस प्राइस पे प्लॉट लिया, अब आप इससे नीचे हमें दें। तो मैं ये वीडियो अपनी जो बना रहा हूँ, ये आज मैंने काफी तकरीबन 1 साल के बाद दोबारा मैंने अपनी वीडियो शुरू की है। और ये जो बीच में गैप आया 1 साल का, इसकी वजह ये नहीं थी कि मैंने काम छोड़ दिया था या मैं प्रॉपर्टी का काम नहीं कर रहा था। बीच में सिर्फ ये था कि मैं मजीद कोई अपॉर्चुनिटीज आप लोगों के लिए ढूंढ रहा था कि कहीं पे बाहर कोई इसके लिए ओवरसीज के लिए कोई इन्वेस्टमेंट का कोई ऐसा पॉइंट हो हमारे पास जहां पे हम इन्वेस्टमेंट कर सकें। लेकिन वो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट थी कि वहां पे इन्वेस्टमेंट करवाना और करना थोड़ा सा मुश्किल था। तो मेरी कोशिश थी कि मैं मजीद कुछ इसके लिए बेहतरी के लिए मैं कुछ सोचूं, कुछ करूं यहाँ पे। मैं इसमें पहले भी कोशिश यही करता रहा, कुछ आपको आपके साथ में शेयर करता रहूं, कुछ अपडेट्स लेके आता रहूं। तो मेरी कोशिश यही थी कि मजीद हम किस तरह इसको बेहतर कर सकते हैं, बजाय मैं कोई ऐसी बात करूं कि मार्केट पैनिक हो, सेलर पैनिक हो, परचेजर पैनिक हो। तो ऐसा नहीं था। तो मैं सिर्फ और सिर्फ मजीद कुछ आगे मैं सोचना चाह रहा था कि इसके अंदर हम लोग मजीद कहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और क्या बेहतर कर सकते हैं। तो मैं ये कोशिश कर रहा था। मेरी वीडियो जो है ये एक कनाल से मैं शुरू कर रहा हूँ दोबारा से कि डीएचए पेशावर में एक कनाल प्लॉट का रेट क्या है। पेशावर में एक कनाल का ABC में, जैसे मैं पहले भी आपको बताता था कि ABC में ए से अगर हम शुरू करें, ए में मिनिमम इस टाइम रेट जो है 180 का रेट है, कॉस्ट ऑफ लैंड। अभी तक इसके अंदर जो भी डील होती है वो कॉस्ट ऑफ लैंड के ऊपर होती है। तो 180 इसका कॉस्ट ऑफ लैंड मिनिमम। मैक्सिमम यहाँ पे रेट, अगर बहुत अच्छा प्लॉट है, कॉर्नर फेसिंग पार्क और आर्मी बेनिफिट, तो ये यहाँ पे तकरीबन वो 3 के पास रेट चला जाता है। लेकिन इसमें ये नहीं है कि हर प्लॉट ही 3 के पास होगा, ये वेरी करती है आपके लोकेशन के ऊपर, कि जैसी लोकेशन होगी आपका 180 जो है ये आपका चला जाता है बाउंड्री पे। जो आपकी नॉर्दर्न बाईपास वाली साइड, अगर ये बाउंड्री आपकी ए ब्लॉक की आती है तो यहाँ पे 180 कॉस्ट ऑफ लैंड, फिर इसके ऊपर आपने 32 लाख रुपए इसके ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस पे करना है। अगर वो आप ऐड करेंगे तो तकरीबन आपको टोटल कॉस्ट करेगा 2 करोड़ 12 लाख रुपए में। ये आपको मिनिमम रेट है। और अगर आप अच्छा प्लॉट लेने चले जाते हैं तो ये 3 करोड़ +32 लाख रुपए, तो ये 3 करोड़ 32 लाख रुपए का कॉस्ट करेगा। तो ये इसकी एक्चुअल प्राइस है ए ब्लॉक की। इसी तरह अगर हम बी ब्लॉक में आते हैं, बी ब्लॉक में एक आपकी साइड आ जाती है जो FC प्लाजा कमर्शियल के सामने है, यहाँ पे 180।
پھر اس کے بعد یاسین ٹاؤن والی باؤنڈری جو ہے یہاں پہ 180 185. اس کے بعد جیسے جیسے آپ مین بلیوارڈ کے نزدیک آتے ہیں اس کی پرائس بھی بہتر ہوتی جاتی ہے. 290 295 یہ اچھے پلاٹ کی, کیونکہ یہاں پہ جو اس ٹائم اگر میں کنسٹرکشن دیکھوں تو تقریباً یہاں پہ کوئی 600 گھر بن چکا ہوا ہے, رہائش بھی ہے. یہاں پہ پیٹرول پمپ آ گیا, اسکول آپریشنل ہے, اس کے بعد پولیس اسٹیشن ہے, یہاں پہ ایڈونچر ارینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ کافی ایسی چیزیں ہیں جو ڈی ایچ اے نے بڑی اس طرح یہاں پہ ڈیولپمنٹ کی ہے. اور یہاں پہ 275 سے 280 تک یہ سی بلاک کا ریٹ ہے. تو یہ میں نے آپ کو بتایا ہے اے بی اور سی کا. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں پریزم میں. پریزم میں کنال کا ریٹ اس ٹائم تقریباً کوئی ہے 175 80 سے لے کے اور تقریباً یہاں پہ چلا جاتا ہے 210 215 تک چلا جاتا ہے اس کا ریٹ, کاسٹ آف لینڈ. اچھا, کاسٹ آف لینڈ کے اندر جب آپ 32 لاکھ روپے ایڈ کریں گے تو 32 لاکھ روپے تو آپ کا ایڈ ہو گیا. تو یہ آپ اگر 180 میں 32 آپ ایڈ کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی پرائز جو ہے تقریباً 2 کروڑ 12 لاکھ روپے بن جاتی ہے منیمم. میکسیمم چلی جاتی ہے آپ کی یہاں پہ پریزم میں 2 کروڑ اور تقریباً 50 لاکھ روپے. 2 کروڑ 20 لاکھ روپے کاسٹ آف لینڈ, 32 لاکھ روپے ڈیولپمنٹ چارجز. تو جس ٹائم پرچیزر آپ کو پیمنٹ کرتا ہے تو وہ 2 کروڑ 52 لاکھ روپے آپ کو پے کرے گا, تو پلاٹ اس کے نام پہ ٹرانسفر ہوگا. یہ تو ہمارا تھا اس کا اے بی اور سی اور پریزم میں ایک کنال کی پرائسز. اور یہاں پہ اگر میں 2 کنال کی پرائز دیکھتا ہوں تو 2 کنال اے بلاک میں ہم لوگوں کا تقریباً 5.5 کروڑ سے 6 کروڑ تک کا, یہاں پہ 6 کروڑ بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں. جو ہمارا بی بلاک اور اے بلاک میں چند پلاٹ ہیں, کچھ پٹیاں ہیں جہاں پہ یہ 2 کنال کی کٹنگ ہے. اس کے بعد پریزم میں اگر ہم چلے جاتے ہیں, پریزم میں 2 کنال کا پلاٹ اس ٹائم 4 کروڑ 50 لاکھ روپے یہاں پہ اس کی پرائس ہے, کیونکہ یہاں پہ بھی چند پلاٹ ہے 2 کنال کے. تو باقی رہ گئی جو ٹیکس لگے, ٹیکس تو ہر سال ہر بجٹ میں لگتے ہیں. اس کے لیے اگر میں سب کو پہلے کرنے شروع کر دوں تو میرا نہیں خیال کہ مارکیٹ بہتر ہوگی. تو ہمیں اس میں سے اس ٹینشن سے ہمیں اگر باہر نکلنا ہے تو تھوڑی سی ٹینشنوں کو ڈیوائیڈ کرنا پڑے گا, اور ہم لوگ اس سے نکل کے تو آگے ہم دیکھیں کہ ہم نے اگر کوئی چیز بائی کی ہے اس کو ہم نے سیل کس پرائس پہ کرنا ہے. اگر تو 2-3 سال ہو گئے تو آپ یہاں سے اپنی پراپرٹی سیل کر کے آپ اسلام آباد شفٹ کر سکتے ہیں, آپ لاہور شفٹ کر سکتے ہیں اگر آپ نے انویسٹمنٹ کے لیے یہ پراپرٹی بائی کی ہے. اگر آپ نے گھر بنانے کے لیے کی ہے, آج سے 2 سال پہلے پرچیز کر لیا, تو پھر بھی آپ نے ایک بڑے اچھے ٹائم پہ آپ نے پرچیز کر لیا تھا. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کروں گا کہ جیسے پہلے میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہتا تھا ہر اس کے سیکٹر کے بارے میں, اور ہر سائز کے پلاٹ جیسے 5 مرلہ 10 مرلہ 8 مرلہ 1 کنال 2 کنال, ان سب کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ دیتا تھا. اسی طرح میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا. اور یہاں پہ ہم لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ ڈی ایچ اے ملتان ہے, بہاولپور ہے, ڈی ایچ اے لاہور ہے, گجرانوالہ, ڈی ایچ اے پشاور, ڈی ایچ اے اسلام آباد, تمام ڈی ایچ ایس کا ہم لوگ کام کر رہے ہیں. اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی کو تنگ کیے بغیر اور پینک پھیلائے بغیر ہم ایک اچھی ڈیل کریں اور صاف ستھری ڈیل کریں. پریزم کے بعد باری آتی ہے ای بلاک کی. ای بلاک میں جو ہے ڈی ایچ اے نے ڈیولپمنٹ اسٹارٹ کر دی, اور میں نے پہلے بھی آپ کو ایک دفعہ میں نے انفارم کیا ہوا ہے کہ یہاں پہ ای بلاک جو ہے ٹوٹل آرمی بینیفٹ والے پلاٹ ہے. یہاں پہ منیمم 155 اور میکسیمم 160 تک. یہاں پہ بھی پلاٹ کے جو نمبر ہیں سنگل ڈیجٹ ڈبل ڈیجٹ, یہ تو پلاٹ آپ کے تقریباً کوئی 155 160 تک سیل ہوتے ہیں. اگر آپ کا پلاٹ کا نمبر بڑا ہو جاتا ہے, 600 700 نمبر آ جاتا ہے, تو وہ پلاٹ آپ کا تقریباً اس ٹائم کو 150 کے پاس آپ کا یہ پلاٹ بکے گا. یہ ای بلاک کا ریٹ تھا. اس کے بعد ہم آئی بلاک کی بات کرتے ہیں. آئی بلاک میں 90 سے 95 تک کا یہ ہمارے پلاٹ بکتے ہیں ایک کنال, کیونکہ اس کا ابھی تک کوئی نقشہ نہیں ہے, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے یہ آئی بلاک کی. اور دوسرا اس کی اگر ہم فائلوں کی بات کریں, فائلیں یہاں پہ تقریباً ہماری اس ٹائم 66 یہ ایفیڈیوٹ ہے, اور 67 جو ہے اس کا ایلوکیشن کیونکہ یہ بیلٹ میں جانے والا ہے, بیلٹ آنے والا ہے اس کا. جیسے ڈی ایچ اے نے کہا ہے کہ جی اس کا جلدی بیلٹ آ رہا ہے, تو اگر ہم بیلٹ کی طرف جاتے ہیں تو ہماری یہ والی فائل 67 والی جو ایک کنال کی فائل ہے, اس کے اوپر بھی ڈیولپمنٹ چارجز لگے ہوئے ہیں. 32.5 لاکھ روپے آپ نے پے کرنا ہے. تو آپ 67 پلس
32 آپ اس کو ایڈ کر لیں گے تو یہ تقریباً آپ کا کروڑ کے پاس آپ کا فائل بن جاتی ہے. تو یہ میری اپڈیٹ تھی. آپ لوگوں کا بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ رابطہ رہے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.